کم بیبی زون ٹوائز کی طرف سے میں آپ کو سے مخاطب ہوں۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس جو سٹاک آیا ہے کہ یہ سٹور امیزون کا جو ہوتا ہے نا، یہ جو کیا نام اس کا باہر کی پیکنگ کا ہوتا ہے، اچھی ڈور ہوتی ہے ربڑ والی، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی زبردست ہمارے پاس کلیکشن آئی ہوئی ہے باربی کی، اور اس میں یہ اس کی ٹانگیں وغیرہ اور اس طرح یہ کیا نام اس کا بازو وغیرہ بھی نا فولڈ ہوتے ہیں۔ بڑی زبردست باربی میں ہے، ان کے بال جو ہے نا وہ اوریجنل لگے ہوئے ہیں۔ بڑی پیاری کلیکشن آئی ہے، کافی اس میں ورائٹی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ WWE والے ریسلر نہیں ہوتے اس طرح کے جو باڈی بلڈر وغیرہ، یہ بھی آئے ہوئے ہیں۔ کافی ورائٹی ہمارے پاس آئی ہوئی ہے بیبی زون میں، بڑی پیاری ورائٹی ہے یہ، چیک کریں۔ اور یہ جو کریکٹر ہوتے ہیں پونی ٹوائز کریکٹر جو ہوتے ہیں، یہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔